عشنا بنودعك بدموع العين سوني دلتي الله ركي قدم قدم ما بات قدم قدم ما بات تجھے قدم قدم ما بات سونی دلتی اللہ رکھے قدم قدم آباد قدم قدم آباد تجھے قدم قدم آباد سونی دھرتی اللہ رکھے تجھے قدم قدم آباد اور ہماری بھی یہی دعائیں ہیں نجم آپ جب ماروی کا یہ سن رہے تھے گانا تو آپ کی میں آنکھوں اور آپ کے چہرے کو دیکھ رہی تھی آپ ایسا کچھ عجیب سی فیلنگس مجھے محسوس ہوئی آپ کو دیکھ کے یو بینگ دا جرنلسٹ آپ کی بہت اہم ذمہ داری ہے تو کیسے سنبھالتے ہیں تنقید بھی ہوتی ہے لکھنا بھی ہوتا ہے سچ بولنا بھی ہوتا ہے کیسے مینج کرتے ہیں بیسیکلی آپ نے صرف اپنی لائن آف ایکشن طے کرنی ہوتی ہے آپ نے صرف یہ طے کرنا ہے کہ آپ اپنے وطن سے آپ اپنے لوگوں سے محبت کرتے ہیں آپ نے ان کی ویل بینگ کے لیے کچھ کرنا ہے آپ جس سیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں میرے سامنے اگر کوئی ایم پی اے بیٹھا ہوا ہے کوئی وزیر بیٹھا ہوا ہے کوئی اور سیاسی رہنما بیٹھا ہوا ہے میں اس سے کیا کر سکتا ہوں کہ میرے لوگوں کو تھوڑا سا ریلیف مل جائے بڑی عجیب سی بات ہو گئی ہوئی ہے کہ ارکان اسمبلی عوام کے حقیقی نمائندے وہ ہیں بالکل اصل میں نمائندگی لیکن مجھے لگتا ہے سنگر زیادہ نمائندے ہیں اور ہماری نمائندگی بہتر انداز میں کرتے ہیں دوسرے ملکوں میں جاتے ہیں ہمارا امیج بہتر کرتے ہیں نجم کیا لگتا ہے آپ کو بالکل بالکل بہت امبیسڈر ہیں ہمارے آج دیکھیں سنگر کے ساتھ آج ان پہ جو انہوں نے تلخیوں سے ہمیں لے کر آنا ہے کچھ مٹھاس لے کے آنی ہے ہماری زندگی میں ہم لوگ جو تنگ ہیں ہم بے روزگاری سے تنگ ہیں ہم جو ہیں اپنے جو معاشرے کے اور مسائل ہیں ان کی وجہ سے تنگ ہیں بجلی سے تنگ ہونے کا مسئلہ تو یہ ہو جاتا ہے کہ اس کے بعد پھر وہ ہمارے پاس جو سی ڈیز ہیں وہ بھی نہیں چلتے نا جو مٹھاس ہے سی این جی کی لوڈ شیڈنگ سے سی این جی کی لوڈ شیڈنگ میں بھی بہت تنگ ہے اس لیے شاید آج لیٹ ہو گئی آج ایسے نہیں ہے لوڈ بچت کے لیے گاڑی سی این جی کرواتے ہیں اور سی این جی بھی بند ہو جاتی ہے دیکھیں یہ سن رہے ہیں نجم یہ سارے پوائنٹس آپ نوٹ کر لیے ہمارے مسائل گیس ہوگی نہیں ملک میں گیس ہوگی نہیں تو آپ بلکہ مجھے آپ کو بتا دوں کہ آگے بتایا جا رہا ہے کہ شاید آپ کو تین مہینے کے لیے جو ہے سی این جی بند کر دی جائے جیسا پیٹرول سے اس لیے آپ اپنے جو کانسرٹ کر رہی ہیں آپ ڈھیر سارے پیسوں سے کمائیں کیونکہ پیٹرول بھی مہنگا ہو گیا دسمبر جنوری فروری میں ہو سکتا ہے آپ کو گیس ملے ہی نہ اچھا نجم یہ بات ایسے ہوگی اور پیٹرول کی قیمت اور بڑھ جائے گی پیٹرول کی قیمت بھی بڑھ سکتی ہے لیکن اس وقت تو حکومت کما رہی ہے پیٹرول سے اچھا خاصا کما رہی ہے لیکن گیس کی جتنی شارٹیج ہوگی بھی ہے اس میں ایک رستہ انہیں یہی نظر آ رہا ہے کہ جس وقت سندھ میں دو دن انہوں نے بند کی بھی ہے اس کے بعد اب پنجاب میں تین دن کر دی گئی ہے اور آگے کہہ رہے ہیں کہ شاید دسمبر جنوری فروری نہیں نجم ہم آپ کو سیاسی بات نہیں کریں گے باتیں سن کے نا مجھے کچھ ہو رہا ہے ماروی کو بھی کچھ ہو رہا ہے آپ یہ بتائیے آپ لاہور ہی ہیں ماشاء اللہ آپ کی پیدائش بھی یہیں کی کیسا لگتا ہے لاہور اچھا لگتا ہوگا لاہور کی سب سے اچھی چیز کیا لگتی ہے آپ کو لاہور کی ہر چیز اچھی ہے فاطمہ کیا چیز اچھی نہیں ہے یہ بتائیں لاہور کی جو چیز اچھی نہیں ہے وہ مجھے یاد نہیں آ رہی میں نہیں مانتی ہاں وہ مجھے یاد نہیں آ رہی کوئی ایسی چیز نہیں ہے لاہور میں جو اچھی نہ ہو لاہوریہ بہت کھلے دل یقین نہیں آپ کا پیار آپ کی محبت ہے کہ یہ لاہور کے لیے اور سب کے لیے کم سے کم لاہور میں سیکیور فیل کرتے ہیں ہاں اچھا ماروی آپ بتائیں آپ سن سے آپ کا تعلق ہے لاہور میں آپ سیکیورٹی آپ کو فیل ہوتی ہے بہت زیادہ مجھے کوئی ٹینشن ہوتا نہیں ہوتا کہ دو بجے تین بجے میں گھر سے نکل رہی ہوں میں اپنے آپ کو بہت سیکیور فیل کرتی ہوں لاہور میں بہت زیادہ ٹھیک ہے اور ملن ساری کی جب بات ہو تو لاہور کو آپ کس کیٹیگری میں رینک کریں لوگ یہاں کے بہت اچھے ہیں جیسے آپ جس محلے میں رہ رہے ہیں وہاں کے لوگ جو ہیں وہ آپ کو نہیں بھی جانتے یقین کر ایسے ہو جاتے ہیں کہ جیسے آپ کی فیملی ممبر ہیں اچھا نجم یہ بتائیے کہ روزے آپ کے اچھے گزرے ہوں گے یقیناً جی اللہ کا شکر مصروفیات کے ساتھ مینج کر لیتے ہیں پروگرام بھی کرنا پروگرام تھا چونکہ نیوز نائٹ ویسے ہم دو گھنٹے روزانہ کرتے تھے دو گھنٹے کی مجھے بتائیں کس طرح آپ کر لیتے ہیں ویسے عموماً کرنٹ افیئرس کے پروگرام ایک گھنٹے پہ ان کا ٹائم ہوتا ہے آپ ایسے دو گھنٹے کا پروگرام کر لیتے ہیں یہ میں آپ کو عید کے بعد بتاؤں گا اور آپ کو بہتر سے پتا چل جائے گا میں کیسے کر لیتا تھا اور اب پھر آگے کیا کروں گا کیونکہ ہم ان شاء اللہ تعالیٰ نیوز نائٹ کو ایک گھنٹے کا ہی کریں گے یہ ویسے ہماری آپس کی بات یہ
आपस की बात है, इसको आप रहने ही दें। हम नहीं बताएंगे अभी, अभी आप इसको रहने ही दें, सनम को बता देंगे। ठीक है, सनम को भी ब्रेक में बता देंगे, ब्रेक में बता देंगे। तो लेकिन रोज़े माशाल्लाह जी बहुत अच्छे शेर शायरी का से दिलचस्पी है, शेर शायरी से दिलचस्पी है, शेर शायरी खुद भी थोड़ी बहुत करता रहा हूं। ये देखिए कितनी ईमेल्स आई हैं, कितने मैसेजेस हैं कि नजम से आज हमने जरूर कुछ ना कुछ सुनना है। क्या सुनना है? अच्छा अच्छा सुनना है, और सुनना ये है कि आप हमें कोई नात सुनाएं। हमें पता लगे बाबू खूब सराए से शायरी भी, शायरी का एक मेरा अपना शेर है जी के, तुम दर्द दिल को सह लेना, तुम दर्द दिल को सह लेना, तुम खुद से सब कुछ कह लेना, एक शायर का घर है क्या, तुम उसके दिल में रह लेना। वाह, तो शायरी लेकिन नजम आप बहुत रोमांटिक हैं। हाँ है? हाँ लेकिन लेकिन इसके साथ साथ जो है अगर कुछ पढ़ने के लिए मुझे अच्छा लगे तो वो नात जो है जरूर जरूर हमारी कुछ नसीबी होगी सुनाएंगे। अगरचे बकायदा तौर पे मुझे पढ़ता मैं वो भी नहीं हूँ, कभी हुआ भी नहीं इत्तेफाक, लेकिन आज ऑन एयर एक ब्रेकिंग न्यूज़ है, रमजान मुबारक भी है। तो कोई सलीका है आरज़ू का ना, बंदगी मेरी बंदगी है, ये सब तुम्हारा करम है आका, के बात अब तक बनी हुई है, अमल की अपने असास क्या है, बजुर्ग निदामत के पास क्या है, रहे सलामत तुम्हारी निस्बत, मेरा तो बस आसरा यही है, बशीर कहिए नज़ीर कहिए, उन्हें सिराज मुनीर कहिए, जो सर बसर है कलाम रबी, वो मेरे आका की जिंदगी है, ये सब तुम्हारा करम है आका, की बात अब तक बनी हुई। यकीनन ये बात, ये सब करम अल्लाह का है कि बात आज तक बनी है, और आगे भी अल्लाह का करम इसी तरह रहे कि बात बनी रहे। वक्त हो गया एक ब्रेक का, और मैगी की रेसिपी भी आप देखिएगा, हाजिर होंगे इस ब्रेक के बाद। मैगी नए तौर मजे भी, और स्पाइस्ड पोटैटो बाइट्स, अच्छा आलू 700 ग्राम, कुकिंग ऑयल 4 टीस्पून, नमक हाफ टी स्पून, गरम मसाला हाफ टी स्पून, कुटा हुआ जीरा हाफ टी स्पून, सूर्ख मिर्च पाउडर 1 टीस्पून, ताज़ा धनिया आधी गड्डी, मैगी उम्दा मज़ा 1 साशे। तरकीब, आलू उबालकर छोटे क्यूब्स की सूरत में काट लें, एक पैन में ऑयल गरम करें और उसमें आलू डालकर गोल्डन ब्राउन कर लें, आखिर में तमाम स्पाइसेस पैन में डालकर मिक्स करें, मजेदार स्पाइस पोटैटो बाइट्स तैयार हैं। मैगी।